زیور فطرت دا تھک مینا کوئی اب نہیں بڑا نہیں تھک دا وہ انسانیت تو مغارا مخلوق ہے تھک گئے ہوں تو بس کروں ورنہ پڑھو درود میں پڑھا اللہ بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين منتخبين المنتجبين ولعن الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَأَهْلُ لُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي نَعُوذُ بِعَلِيٍّ مَظْهَرَ الْأَجَلِ تَجِدْهُ عَوْنًا لَكَ فِي النَّوَايَا كُلُّ هَمٍّ وَغَمٍّ سَيَنْجَلِي بِعَلِيٍّ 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 سلام دعا ہے پروردگار عالم بانیان جشن کی تمام حاجات پوری فرمائیں آمینہ کے وجڑا ہاتھ کھولیں میرا بیٹا ہاتھ چاہویں شاباش انہی میں ہاتھ چاہویں میں چاہی کڑا اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزداروں کی حفاظت فرمائے ماں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت ممبر کے دائیں بائیں اس عزت والی بارگاہ سے وابستہ تمام لوگ تشریف فرمائے شہزادی سب کی نوکریوں قبول فرمائے بابا درشا جی قبلا مولا عمر خضر عطا فرمائے ہمارے سروں پہ سایہ رہے مرشد نجف شاہ جی اور وہ سارے احباب نام بنام عمران شاہ سے لے کے واجد شاہ تک آفتاب شاہ صاحب کے قبلہ سے لے کے آخری ماتمی تک جو اس کاروان کا حصہ ہے شہزادی سب کی نوکریاں قبول یہ رب اللہ دربارے تے ایڈی وڈی خوشی ہے میں تو کو ڈس ہی نہ سکدا کہ خوشی دا کوئی اندازہ کیویں کراں اپنی ذات واسطے نہ کھڑا دا 45 سال تک کی پیر تھی کہ مالکاں دی نوکری کریں دے کیا میں شاداب ہونی جملے کھولنے بس تساں کی ہو تو صبر کر گلو یا اللہ اکبر یا علی اکبر سلام ہی نے شالا ہے ہاتھ اچھے رانے بول پا دی یار علی دیا پترہ دی قسم ہے جی میں نوکر ہوں بھائی میری مجال ہے میں نوکر مولا دواری بچی دویا کو دویا نہ ہی مولا بچی کو شفائے کلی عطا فرمائے شکاگو تو ساتھ ایک دوست امریکہ تو خون کے دن انہوں دی والدہ دا ہارٹ دا پریشن ہے غالباً آسن نام دا مالک انہاں دی والدہ کو شفائے کلی عطا فرمائے پوری دنیا جڑا مومن بیمار ہے یہ ذکر دے وسیلے نال مولا کو شفائے کلی عطا فرمائے ایک واری ہاتھ چے سو سارے بندے مہربانی کرے سو ایک واری ہاتھ چے سو میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہے سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس نہیں میرے مالک میرے وطن کی خیر فرما میرے مالک میرے دیش کی سلامتی کی بنیادیں قائم فرما فلسطین کے نہتے مسلمانوں کی مدد فرما اہل سنت بھائی بھی جشن چاہن جتنے شیعہ ماما دے بچے ہو تو آپ کو حکمن پہ آدھا امینہ کہے میرے اللہ ہمیں اس قابل بنا کہ ہم آخری بادشاہ کے کاروان نصرت میں شریک ہو سکے درود پڑھ دیں مل کے بلند آئے مرشد اقبال شاہ جی قبلہ ہمارے اس جشن کا حصہ ہوا کرتے تھے جسمانی طور پہ وہ موجود نہیں روحانی طور پہ وہ ہیں یقیناً وہ سن رہے ہیں یقیناً وہ دیکھ رہے ہیں مالک انہیں بادشاہوں کے دربار میں اور اقبال عطا مالک ان کے درجات بلند درود پڑھ دیں اور سونا کر کے سب تو نکا جا کے نا بادشاہ حسین دا 42 اشرے پڑھ چکا دنیا دیا 65 ملکہ سخی نوکری کر چکا بادشاہ لی اکبر دی تشریف آبی کا نہیں ہے ذاکر حسین تھی کہ نائب کربلا سوال کیا کرے نا پہ ہر بندہ گھٹ تو گھٹ ایک قدم اگا لکا دے نظر اللہ نیاز حسین یہ تو میرے کو واسطہ کہنی
ایک قدم گھٹ تو گھٹ ہر بندہ جتنے بندے میرے سامنے بیٹھے ہو لالا نہیں اٹھی دا ہونا موڑی کو نہیں تو لالے کو نہ آکھو آپا وہ آکھیں چول لالا وہ کہنا میں نہیں بیدا لیکن لالا میں تری نام سن کی دیئے اندازہ کر میرے کان کے لئے دکھیں بھئی ہم مہربانی کریں آنا آتنی مردی گھر نہ مجھ دے سے شوق اتر لے کریں میرے میں نہیں اٹھیا میرے واسطے بہت زیادہ احترام دی جاتے بہت زیادہ فخر دی جائے مالک انہوں کو اس طرح جائے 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 ترہ یا چار شیر میں وہ کلام ہی چھپڑنا چاہنا جڑے اللہ عزیز یاسر کو زندگی دے وے جیندہ رہ وے یہ کلام میں بڑے عرصے بات سنونے چاہے میں سندو ہزار ہکے جی لکھی آئی باقی ہے پہلی باری میں کلام دبائی والی پڑھے آئی اتھا ایک مسالم آئی انڈین شور آہن انہوں نے ایک حکم کیتا ہی تو میں لکھی آئی تو اللہ کو نہ دیر بات تو بچا رہے بڑا تھا کے پڑے سے بڑا سونا پڑے سے انہیں جو صرف دو شیر اکتری بتری شیر نہیں دے تو آٹھ دا شیر عزیز پڑ گئے تو جے تو سب برداشت کرو تھا دو شیر میں دیش پڑھنا چاہتا کتنے محسن کتنے نصرت تم نے روز شہید کیے کتنے موشن لفظ موشن تو براد قبلہ موشن اکوی آل اللہ مقامہو نور اللہ مرکدہو بابا رستے بنا منے اوکھے ہوں دن رستے ہندے ٹرنا اوکھانی ہوں دا جتی بندے شیر بندے پڑھ دن ممبر دے کی راہ دے موجد دن آئے موشن اکوی کون بات رستہ بنایا انہوں نے اگو مال کا کرم کی تے سالے تے اسا بڑے بڑے رستے تے دور پہ میرے خیالے تو اگو دا کافیہ ردیف تے یاد اس کی پیاسا باقی ہے دریہ باقی ہے سہرا باقی ہے خیبر کے پردے میں اس کا بیٹا باقی ہے عربوں عرب پڑے ہیں لیکن کس کا شجرہ باقی ہے کتنے موشن کتنے نصرت نصرت چھوٹا بھرائی میرا پیڑا چھانوے ڈاکٹر بڑھنا پیئی تے شہید تھی آئی سولہ گولی ہوندے سینے تے لگیاں ماتمی انجو مندہ صدر رہی یہ جرم ہی ہوندہ بابا نجب سنگھ یہ فیصلہ بندے نے بولن تھا کہ اندہ مرضی کتنے موشن کتنے نصرت تم نے روز شہید کیے کون ڈرا ہے کون رکا ہے سب کا جذبہ باقی بسم اللہ بیٹا کچھ سوچ رہے ہیں کہ اب ڈر کے جیئیں گے کچھ سوچ رہے ہیں کہ اب ستم کر کے جیئیں گے ہم اکبر عباس کے حبدار ہیں شوکت اپنا تو یہ عقیدہ ہے کہ ہم مر کے جیئیں گے حاضری مامینہ مامینہ چینی دی میں کوڑنے کو نہیں پتا میں کتنا بڑا جنت کا باغ قبر کی سوغات ہو گئی شیئن تو انہوں بولی ہمیں محشر نے اندھا گلہ کرے سہی جنت کا باغ قبر کی سوغات ہو گئی ارے کیا موت جب علی سے ملاقات
بیٹھن تے چلو گھر ہے میں کوئی سفر تے وینا اے تو بہت فرشتی ہے کتنے موشن کتنے نصرت تم نے روز شہید کیے کون رکا ہے کون ڈرا ہے سب کا جذبہ بڑا شیر بڑا شیر پہلے دل کرو بھائی میں انتظار کرتے ہو بھائی آسر پڑھنے میں پڑھنے میں پڑھنے میں نیسی پڑھیا تو میں پڑھتا پیا تو تیرے میرے درمیان علی دا میرے بندہ ہک چپ کر گیا میں مرشد دے بوئے تھے قلم توڑ کے لگا ہوں یہاں ناز بھرے انداز میں یہ شبیر یزید سے کہتا ہے آؤ دیکھو سن لو کس کے باپ کا نعرہ تھا اللہ سلامت رہو انشاءاللہ ہزاراں جشن نصیب ہو پترا دے شہر ہو اللہ اکبر ناز بھرے انداز میں یہ شبیر جدید سے کہتا ہے آؤ دیکھو سن لو اس کے باپ کا نعرہ پڑھ شوکت تو چھڑنا ہی گل یا بس تسلو کی بولو تا شیر کتنا اوکھا ہے میں کوئی امام حسین سرکار دے دین تے رزق دی قسم ہے استاد میں سلکھروی دی صدارت وچ قبلہ کعبہ علامہ آغا نصیب عباس رضوی اعلی اللہ مقامہ دی موجودگی دے وچ پورے دا پورے کراچی وچ کھڑا تھیا پڑھا شیر اوکھا ہی میں کوئی کراچی دی رات گھرا دے وچ پڑھا خنجر تیر کمانے پھالے تلواریں سب خاک ہوئے اوئے اصلے والے فان ہوئے ہیں اور نہتا شبیر جب آیا جے کو بھا لگے جے کو الٹی آوے جے کو کہ آوے جے کو بخار تھی وے میں کو فون کرے بے حوالہ دے میں شرمے شبیر جب آیا بے آواز پکارے گا دیکھو ہر ایک چیز فنا ہے میرا چہرہ با شبیر جب آیا بے آواز پکارے گا دیکھو ہر ایک چیز فنا ہے میرا چہرہ ہزارہ سال جیو نسلہ دی خیر ہونے پترہ دے شہر ہونے احسان کریں دیو پچھلے کئی سالوں تو کی جشن تے نوکر سمجھ کے بابے اور کرم کریں دن میں کچھ جناب دی زیارت دا موقع رہن دن میں جناب کے شکر گزار ہاں ہر سال میں سوچے نا بھی ایک بندہ
بندے سن سن کے تھک میں دن لیکن تو علیہ میار دی کیا بات ہے اس بادشاہ کی تشریف آوری کا جشن ہے جسے محمد نے اپنا جسم دیا ہے علی نے اپنا اسم دیا ہے علامہ صاحب قبلہ میں زندگی دی سب تو اوکھی نظم پڑھوں گا بزرگ میری گواہی دے سن تسا میری گواہی دے سو جڑی سے جتنی اوکھی ہوندی ہے اتنی چاسا لی ہوندی ہے یہ قانون ہے لیکن ہے اوکھی تے اللہ میرے عزیز کو زندگی دے میں اوکھا قصیدہ پڑھے میرا کلام پڑھے تے اوکھا کلام پڑھے تے تسا بولے اتنا ہو میں کو اندر نہ بیٹھے بیٹھے فیصلہ تھے میں کہ یار جڑا ایڈا اوکھا سن کے دینے تو بعد میں ایک اوکھی شے پڑھدا سن گن سن بس چار مصرے سن تو دے بعد میں نظم شروع کروں گا چن کے الفاظ مودت دے زم زم دے رس وچ گھولیا کا کھولیا کر تے کو نہیں عرفان ولایت دا نہ راز ولا دے کھولیا سلامی نے نوکریاں قبول ہو نے دیر استا ہو نے صدقے سن کے الفاظ مبارک زم زم دے رس وچ کھولیا کر تے کو نہیں عرفان ولایت دا نہ راز وفا دے کھولیا کر پنڈا ہی نہیں آیا جے کو آپ حسین نبی سمجھائے نانے دی پاک شبی سمجھائے اوے کو یوسف نال میرے دا پئی پہلے تو لیا کر بات بو بسم اللہ کو کروڑ والے جی آگا جان دیکھو یا تو میرے کو ٹائم نہیں ملنے ہوا چلو بار ٹھیک ہے ادھر لفظ ایک بار کرن دو کم از کم او جڑن دو میں کو نہیں پتا تمہارے مجمے کو میری گال سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی یہ میری ذمہ داری نہیں یہ میری ذمہ داری نہیں سوری یہ میری ذمہ داری نہیں مصرے میں پڑھوں گا اے ذکر تے حد سے اے نائے تو کربلا ہے کچھ پلوٹ مخادیم تو گھن کے کاٹگر تک تے کاٹگر تو گھن کے میاں والی تک کلن خیر تک تے مہاتمہ میرے سامنے بیچے چکا بھلا پانک ای محبت دی کا سمیں میرے ذہنی چکو نائی تو میں نالے گال چھی ویسی ان کی تی نے کلہ نہ کرائے لگا نہ کرائے جے دے اتھو لگ مجھے انہیں کل پہلی معافی معذر خواہ علی دا لال ہے اکبر نبی دی چال ہے اکبر جی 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 میں بنا جا خط نہیں نا میں کو فرمائش کرو حد کو نہیں بچایا اکبر دا واسطے ایک واری سارے حد چو جی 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 شاباش اندر جی میں آگا سلام ہی نے اے ممبر دے خلاف حد سے بابا سمجھ کے ادھر شاہ کو بھرا سمجھ کے میں سارے اندر نوکر بن کے بھرا بن کے آنا تے معاشر تے اور پیروں بندے کو دعا کرے سا جے کو گال سمجھ ایک تے بول پیا علی دا لال ہے اکبر نبی دی چال ہے اکبر جنا ماضی محمد ہے وہ فی الحال ہے Yeah.
لا کر جی سلام سوال ترا اپ دا ذہن وچ ہے نا میں شاد اٹھائی کھڑا اٹھائی اللہ اکبر علی دا لال ہے علی دا بسم اللہ کر بسم اللہ کر من اكبر پڑھن دا دل سکتا ہے سمندر ہے سمندر بانتا ہے خدا سے مانگ چودہ کی محبت یہ لنگر تو کلن نسنائے میں کو بندے کو شیر چھوڑن دا نہیں آندا جڑا چپ کر گیا یا تکی شاہ صاحب کو روکو میں نہ پوچھیا میرے گرو کیا وقت میں چھڑ گئی جناب ماضی محمد ہے وہ فی الحال ہے اکبر اجا تائیں تو اکبر دی بلندی کو نیرے سمجھا وہ اللہ نال ہے اکبر علی دے نال ہے مولا درجات بلند فرماوے باب ریاض سنشا موچھا لے مرحوم مغفور اللہ مقامہ نبر اللہ مرکدہ وہ فرمیندن دو بندے میں لیسے کو وہ قبولے دن ایک جائن لنگر نکی تو پھر ایک جائن کئی واری کیتا ہو اگلی گالتا تو آپ کو آپ پتا ہے تو میں شیر پڑھوں وہ سونا فرشتے کر کے مہربانی کمیں آگے وہ سونا فرشتے کر کے والی نظر پہ کرے نا چار مصرے چوتھے مصرے تے جڑے تساں بیٹھے ہو نا ضرور بلائے میں کو ہن تائیں ہر مصرے دی او قیمت تساں دتی اے جڑی بندی اے تہاڈا مقروض آ او سونا فرشتے کر کے مہربانی کیویں آ گئے زمینا تے علی دے لال دا جانی کیویں آ گئے فراز عرش دے باسی ودے جبریل تو کچھ دن جدا سایہ نہ لبدا ہے اوندا سانی کیویں بڑی مہربانی ادھا منٹ ہن بادشاہ جی لیندے ہو ادھا منٹ ایتھے ایک منٹ واسطے میں ادھے منٹ واسطے قلم کو چشن دا صدقہ عجب رفتار ملدی ہے جڑا اکبر دا نہ چاہے او کو دستار ملدی ہے Hello.
سلام ہی نہیں سلام ہی نہیں سلام ہی نہیں بادشاہ اس طرح ہم نے حق ادا کرنی تے جشن سنن دا نظم نورمان اکبر کا سراپا اوکھی نظم ہے تواڈی داد نہیں تواڈی دعا دے آسرے تے پڑھو مولا دی قسم ہے لفظ بسم اللہ دی قسم ہے اور میں ادھونا بسم اللہ جس نے جب بھی کہا اور جہاں کہا دراصل اس بشر نے کہا یا علی سادمی کے سینے میں قدم قدم پہ وہ لعنت میری مسئول کا ساری زندگی دا ساتھ میں پتہ ہے چاہ پیوڑ گیا مولا وستا کرے پڑھا نظم تو اے چھیت ہی گل اب تو عورتہ خیر ہے مجھے سام پہنے میں اکوائن ہے میں جشن پڑھنا ہے نادم خیر ہے دل ہے کہ آج اپنے ہی دل پر کرم کروں اکبر بادشاہ میری مدد کرائے جتیاں چھوٹا لاکر میں اولاد بدول کا کمی ہوں انہوں نے جتیاں لکھا ہوا شوکت رضا اتنا نکا لاکر منت رکھنا جڑے اکبر دے ڈھاڈی سمجھ کے اکبر دا نوکر سمجھ کے سن سکتے ہو تو اکبر دا واسطہ 14-15 بند نظم دے تو میں جے جے رپا نہیں پڑھوں گا کہن کے اچھ دا منٹ جناب دے وچ چاہیے جے میری مدد کرو تو میرا دل بڑھائے تے اج میں ماں سوا اکبر دے کوئی گل نہ کرا دل ہے کہ آج اپنے ہی دل پر کرم کروں لفظوں کی آبشار میں زم زم کو زم کروں زندگی دی آخری رات تے مقروض تھی گیا تمہارا اے نہ اوکھا مسلا تے ایڈی بڑی دات دل ہے کہ آج اپنے ہی دل پر کرم کروں لفظوں کی آبشار میں زم زم کو زم کروں پہلے قلم پہ سورہ یاسین دم کروں پھر حسن کے خدا کا سارا پا رقم کروں اکبر ہے اتنا حسن بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا کہ میں پلس سے کور کر رہا تھا اے میں کو پتہ ہے میں کیا کھڑا تھا جتھے میں علیحدہ جے میں رکھے ہوں اکبر ہے اے 20 سال پہلے جتھے ہم ہن ملے نے اکبر ہے اتنا حسن میرے جب سے دیا ہوں دیا نا دہور پیر ہوں میرے لیتیا ہوں نہیں ممبر دے لیتیا ہوں خدا نہ میری تا
لیکن میں 5000 دی 4500 حالی ہے اکبر ہے اتنا حسن تمہارے وجود میں اللہ پیر مشتاق ہے زندگی دراز کرے مولانا کو نظر بد تو محفوظ رکھے ہوں میں پیر اور ایک قصیدہ پڑھ دیاں پیر ظہور لو شیر کو فرشتوں نے پڑھ دیاں انہاں پڑھے تے پورا ملتان چھگڑا تھیا اتو پڑھنے کی بلا گا بابا میرے آس ہیں شہر تو والا لے وہ ادگال تب نہیں کریں دیاں انہاں میں مخاطب کر کے کہ شوکت جڑا حال ظہور نے کیتا ہے ساڈے نال تے حالات رہے ہر ذاکر اگلے سال ایک ایک پٹھان نہ آئے گا پھر حسن کے خدا کا سنا پار رقم کروں جڑے بچے سکول کالج یونیورسٹی میں نے ہو فق اکبر دے حسن دی قسم ہے تساں بلائے جڑا کوکھ لگے میں کڑا سری میں لے پیو دا گھر ہے میں بس کا میں سنا اکبر ہے اتنا حسن تمہارے وجود میں لفظ رکو میں ہے تو قلم ہے سجود ہوں میں تمہارا حصہ ہاں میں ذاکر ہی ہاں بانی ہاں بکی چپل ہوئے تو پڑھا علی دے پوترے دا فضائل بچے دا پڑھا جے کونی مات تسلی نال ہوندا پیوڑے سایا ہوئے آنکھوں کا پڑھا جھوٹ بولا انہیں جو کوئی نہ بولے ہو جانے تے علی جانے اکھی نال پڑھے حسین نے نانے فرمائے ماں چنگی نہ ہوئے علی مننے چاہ رہی
علی کے نام سے دل کا سکون ملتا ہے علی کے گھر میں امن کا فتون ملتا ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں اے سن لو مومنا جس علی کا محمد سکون ملتا ہے سجود میں میں پہلے پوچھے اکیج بال ہے حمد ہے جے حسین دے سونے پتر نہ فضائل تیرے کل بچے دوات میں جڑے میرے چھیما مصرا بیتا پڑھا بندہ نہ ہوئے آج مہینے سے حسین جشن جڑا نہ بولے دل دل نہ من لے تیرے عقیدے تے چوٹ لگے تے کو متری آوے تے کو کائے آوے تے کو بخار تھی وے تے کو پسینے چھوٹ پومن پہن لگا ونے ہے کون اکبر ہے پھول کے بدن میں دوانا کلی کا زور انگلیوں میں ہے ممکن ولی کا دور پنہا ہتھیلیوں میں ہے ضرب جلی کا دور اس کی کلائیوں میں ہے سارا علی کا زور نازا رہا وہ خالق اکبر بھی ساتھ سے یوسف تراشتا رہا اکبر کے یوسف تراشتا رہا اکبر کے ہاتھ سے اترا بلا کے دشت میں جب آگئی کفول اچھا میں کو جاتا دسو بکے بکے جا کے میں کیڑی جاتے بلا دشت آگئی کھول پڑھا تے تو میں کو داد دے میں جتا میں کھڑا ہی تھا اچھ بلور شریف ہی پورے دے پورا ہے کاچ گاڑی پورا ہے سید علی پورا ہے علاقے دے سارے یعنی گلن خیر تک تے جو ماتمی پپلا تک تے جو دار میں کو نور شاہ نظر آندا پھر تو تی تو تے مجمع میں کی کی تو گھنا ماں بندے پر کراچی چیک پاؤں ہیں کیا کرا آپ مطلب اوکھا جو لکھی گھنا کون سن سی اترا پلا کے دشت میں جب آگئی کفول پھر خیمہ ادب میں ہوا حسن کا نزول اپنی چبھن سے آپ سے سکنے لگے ببول مقتل میں یوں امام سے گویا ہوا رسول اکبر حد بدھن باب گلو منگی اجازت ونجن دی علی دی قسم میں دے ظہور پیر کرم دی کھیسا قبلہ و کعبہ علی مرتبہ سرکار علامہ ڈاکٹر زمیر اختر یہ بندہ تیرے پھرانے سامنے اچھی کھڑا دے دے میں کوئی کسی یار کہاں بیٹھ کے لکھتا ہے اکبر منگی اجازت میدان ونجن دی اکبر حد بدھ کے باب گلو کہ بابا بس ایک دفعہ مجھے اذن جہاد دے ایسا لڑوں کہ اللہ اکبر بھی داد دے موچوں میں حسین پھر میں نے اکبر کبیر ذات کا احساس تجھ میں ہے ہزار سال زندگیوں میں
كبير ذات دان دے وچ تھی شوق قدم ان پاتے وچ پھر میں کیویں بچنا جوانیاں مانو میرے نال پھر میرے نال اکبر مہربانی بزرگوں بہت شکریہ نسلاں دی خیر ہو گئی پھر میرے نال اکبر مو گئی اکبر کبیر ذات کا احساس تجھ میں ہے حیدر حسن حسین کی ہر آس تجھ میں ہے جو تشنگی کی موت ہے وہ پیاس تجھ میں ہے بیٹا میں جانتا ہوں کہ عباس تجھ میں ہے جدن دی اردو شاعری شروع تھی نا شاعری دے وچ جڑا تضادی ہے نا او تھوڑا جا لمبا ہوندا دن کی بات رات کی بات صبح کی بات شام کی بات تضادی ہمیشہ نا لمبا ہوندا میں دنیا ادب دا سب تو مختصر تضادی دا منبر تے اعلان کھڑا کرے نا میں سب تو نکا ذاکر ہاں سب تو نکا شاعر ہاں جے ای تو چھوٹا تضادی ہووے تو سب کو داد دی اپنی دعاں دے ہوئے تے جے ای تو چھوٹا تضادی نہ ہووے تے گال اے دی ولی ہووے اتنے لفظ اے ہووے بس بولے میں جے میں کو لگے میں اج اپنے گھر آیا تے میں کو اکبر پڑھن دا لطف آ گئے پر میں دن بیٹا میں جانتا ہوں کہ عباس تجھ میں ہے پھر میں اکبر ونج میدان اجازت منگی ونج لڑنا نہیں ڈرانا ہے سر ادھر بھی جناس کو سر رجن دی جمع سرا ہے اکبر کے بابا ونی سہی تے لڑائی نہیں کو خاص گل ہے حسین نے کہ میرے کول ٹائم کہیں پوری زندگی میں آرمی دے بندے مصرے دا ذکر نہ کرن میں کو قلب کیوں دیتے حسین حسین نے کہ اکبر نوکر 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 لڑنا نہیں ڈرانا ہے اکبر کے ونجے ہی صحیح تے لڑائی نہیں صرف ڈراوا کیوں لڑا کیوں نہیں حسین کہ میرے کول ٹائم کو نہیں میرے کول ٹائم کو نہیں اللہ بلا والا سنے نہ پہ اکبر کے بابا مطلب
حسین فرمائے لڑنا نہیں ڈرانا ہے لڑنا نہیں ڈرانا ہے علی دی قسم ہے آفتاب سے اکاڑے دے ایک پروفیسر ہوں میں کو کم از کم 6-7 ماری زیادہ منگی میں ہی ایک مصرے دے تھیسس لکھنا چاہنا میں کو تھیسس لکھن دے ہی ایک مصرے دے تیرے مصرے کو کھول کھول کے میں 90 صفحے ہوا کے نصر دے لکھ چکیا ہی ایک مصرے دے فیصلہ آج میں اچھ بیوٹ دے چھوڑے نا گھر دا ہونا کوئی ایک تنی نجے میں تو نے اپنا بالا ایک گناہ تنی حسین فرمائے لڑنا نہیں ڈرانا ہے اس میں ہے ایک سر راز اکبر کے کیڑا حسین کہ تو لڑ پڑا جہان بنانا پڑے گا يوسف ابھی گیا بطر جب بیوان جائے تو من قید اخوت ہی وابلغ دولا سریر جب یوسف کو بھائیوں نے اٹھا کے کوئے میں پھینک دیا یہ اس کا بخت ہے کہ اس نے گرتے گرتے میرا نام لے لیا یہ میرا کرم ہے میں نے اسے کوئے کی گہرائی سے پکڑا مصر کے تخت میں بٹھا سوار سے پتر حسین دا بسم اللہ ہر من کرے حسین کو اپ بندے دا بچہ بن انہاں دی بلندی کون دسے جنہاں دے پیراں تلے عقاب ہوئے سورت نبی دی سیرت علی دی سن میری سین دا سورت نبی دی سیرت علی دی سن داری دا حسن حسن دا مزاج حسین دا میں پہلی باری کٹھا پانچ تن کو جی
پڑھاں تو میں گھنٹے پڑھدا وے نا تیرا دل والے شاہ تے میں شعر پڑھواں تے رہ تو تے میں ویسے ہاں اے میرے کو پتہ ہی لیکن تیرا دل جو تے پھرا دے تے میں پڑھواں بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے نماز اس کی ہے جس پر حسین راضی ہو مست بد مزاج ہواؤں کے لاڈلو بد مست بد مزاج ہواؤں کے لاڈلو اجداد ناشناس فضاؤں کے لاڈلو میں کوئی تشریح نہیں آتی اردو سمجھ آتی ہے تو تو بول ورنہ جب سے یہ حق چوے بارے ہوں دے میرے واسطے یہ کافی ہے ہرمندر بد مست بد مزاج ہواؤں کے لاڈلو اجداد ناشناس فضاؤں کے لاڈلو علی دی قسم ہے ساڑھے چار گھنٹے میں سفر کرنے میں ساڑھے چار گھنٹے بابا دا چوک دعا کرنا ویسا جب میری گال سمجھے تے بول پیا دا لکھ اندرے کے اکبر فرمائے کم ظرف نا مراد اداؤں کے لاڈلو طلاق یافتہ ماؤں کے لاڈلو اجداد ناشناس فضاؤں کے لاڈلو کم درف نا مراد اداؤں کے لاڈلو آؤ طلاق یافتہ ماؤں کے لاڈلو اے کوئی اکبر سننے والا اے کوئی اکبر دا نوکر اے کوئی اکبر دے نوکراں دا نوکر اے کوئی اکبر دے ذاکراں دا نوکر اے کوئی اکبر دے مادمیاں دا نوکر حدن آؤ طلاق یافتہ ماؤں کے لاڈلو نا لکھا لباس لے کے حسین نے بچ میں فرمائے اس ہاتھ میں اگر نہ ہدایت کی لاج ہو میں فیصلہ کروں تو قیامت ہی آج اللہ اکبر اس ہاتھ میں اگر نہ اس ہاتھ میں اگر نہ ہدایت کی لاج ہو میں نوکر اس ہاتھ میں اگر نہ ہدایت کی لاج ہو میں فیصلہ کروں تو قیامت ہی آ جاؤں زیادہ تو زیادہ ترے یا چار منٹ والے کول بے ہیں حسین اس طرح نے کیڑے کے طرح یہ چار منٹ والے کو منگم حسین اس طرح بڑی مہربانی غازی وسطہ رکھی اچھا سلی گال ہے میں اوچ تو اوچ بیٹھے میرا دل ہے مجھے کل امام اچھا شاید صحیح بول پڑھنے کل امام میرا بھی گھر تو ہکو ہے نا میں کو تو ہونا آرڈر کیتے آگان سر کو میں کنال کھلے نہیں جب میں گھر گیا ہوں میں نوید پیر کو پہنچ رہے رات دہ بجے میں جشن پڑھنے اچھ گول امام صرف چھ مصرے ایک رنگ دے ایک ڈھنگ دے ہندی اتنے آئی تھی گفتگو تمام پہ کرے نا مسلم کوفے دے لوگاں کو کیا ہے حیدری بادشاہ مسلم بابا بادشاہ مسلم ابن عقیل کوفے دے بندیاں کو امیر مسلم
معصوم مسلم عزت محمد دی قسمے کال کئی وے پاس ڈر کو سی جڑا مسلم کو حسین بھیجے تے جڑا خط لکھ دی تیرا کوفے لے نام تساں کہ معصوم مسلم تے میں کو آکھنا پے گئے حسین لکھے حسین معصوم ہے حسین لکھے ہا دا اخی اے میرا بھرا ہے باپ نو امی میرے چاچا دا پتر ہے بس سکتی میں نہ اہل بیت تھی پر میری اہل بیت وچ اوے جنے تے میں کچھ سب تو ڈھیر ہے تمام ہے سب تو ڈھیر اعتماد ہے یہ حیثیت حسین مسلم کی لکھ کے بھیجی مسلم واسطے لفظ سفیر لکھے حسین المنجد تم بھی پڑھتا کھڑا قاموس القرآن تم بھی پڑھتا کھڑا لغات و شعرا تم بھی پڑھتا کھڑا ہاں ہاں علی تو پڑھتا کھڑا علی کو کہیں پوچھا یا علی سفیر کون ہوتا ہے پر میں سفیروں کا ترجمان و عقل لکھا جو جس کا سفیر ہے وہ اس کی عقل کا ترجمان ہے ہن تو سوچ مسلم ہے کیا محمد اللہ کا سفیر ہے علی اللہ اور محمد کا سفیر ہے حسن اللہ محمد علی کا سفیر ہے حسین اللہ محمد علی حسن کا سفیر ہے مسلم ان سب کا سفیر ہے حسین مسلم کو بھیجے مسلم خطبہ دیتے کوفہ دی جامع مسجد خطبہ نہ پہ پڑھتا انہیں واسطے کم از کم 40-45 منٹ چاہیے کوئی بھائی بھائی نے سوسی نوکری کرے سن خطبہ سنے سن دیکھو میں مسلم دسا گئے بھی میں کون ہاں مسلم ممبر تے کھڑو کے آکھے میں محمد تے علی دا مشترکہ وارث ہاں بندے بعض اوقات توجہ نہیں کریں گے بات اگر یار سمجھ نہیں آئی کیا پڑھ گئے مسلم نے صاحب محمد علی دا مشترکہ وارث ہاں میرے پیکے نبی بن دے میرے سارے علی بن دے بسم اللہ کر بسم اللہ کر ہائے دری دیکھو میں جس طرح مسلم ہے کیا فی الحال چھ مصرے تو گفتگو موقعی ابن اشد کو بھیجے ابن زیاد معاشر تے یاد رکھے حسینیا نال لڑی ہو سکدے جڑا ابن زیاد ہوئے لفظ زیاد دا معنی نہیں آیا میں معافی قبول کر ابن زیاد ہوئے وہ حسین نہ لڑ سکتے ابن ارشد کو بھیجے 300 بندہ لے کے 300 بندہ لے کے من مسلم کو گرفتار کر کے گھنا بلے بندہ بھیجے 300 بندے میں بھیج وہ 300 میں بھیجن بند بندہ بھیجے 300 میں بھیج وہاں کہ کل ہے بندے واسطے 900 سپاہی بھیج چکا اجا پہ آدھے بے بھیج وہاں کہ کر میں تو دربار چھوڑ تخت چھوڑ تو پھر یہ کل یہ چاہ تو کہ خیر دے ہو کہ خیر کہنی اس ایک نے لڑتے ہوئے جو چال چلی ہے وہ حرب کے آئین میں لاکھوں سے بھلی ہے امبر میں چھوڑے نہ پہ ہاں کہ میری مردی ہے اس طرح میں آخری میں بڑھنا اس ایک نے لڑتے ہوئے جو چال چلی ہے دشمن مننے جڑی منکر کرے دشمن دے منہ چوں مسلم دے بارے جڑا جملہ ہے کتاب نہ ہوے اردو
فارسی عربی دنیا دیا چار پنج زبانیں دیا کتابہ نہ دیما بسم اللہ کرا میں تو اللہ مجھے ما کوئی نہ بولے انہیں مردی میں منبری چھڑنا پیا تو آگے اسے ایک نے لڑتے ہوئے اسے ایک نے لڑتے ہوئے نے مسلم نے نو کرو بڑا اندرا جو میں کو لگے میری گھنٹے دی بھی اچھی گئی ہے اسے ایک نے لڑتے ہوئے جو چال چلی ہے وہ حرب کے آئین میں لاکھوں سے پھلی ہے جنگ جو ہے ولی ہے سبزی تو نہیں بیچتا داماد يا دروكونا يا جنا هيكشير الله أكبر الله أكبر دير استونة هلا بسم الله بسم الله 13 سال دا حسن سوار تھے تے میدان تو ٹرے گھوڑا ایک لفظ ازرق عربی کو ازرق لکھے فارسی علی کو ارزق لکھے شخصیت ہی کہے ازرق ہوئی ارزق ہوئی 16 جنگ جو نال لا کے اے دور پہ قاسم بادشاہ نال لڑن میں کو لکھی گال لڑا ٹھیک نے لائیں دے شاگردن بسم اللہ کرو نائن دے شکردن چھین دے پتران دیسے نائی کیو آئی بھی میرے ایتھے کوئی قاسم دا ناو کرے لوگ دے ہی علامہ دے کس ہے نائن دے شکردن چھین دے پتران دیسے نائی ہوئی مکتا میں پڑھ کے لگا ونیا دیکھو جی کیا کھڑے پڑھ دے تیرے صادق امام تو بندے آ کے پوچھے مولا یہ تو نے نانے نال اللہ وعدہ نہیں کیتا ان تو نے کل کا سر تے کو خیر قصیدہ دتی سبحان اللہ صلی اللہ رب کا من ہر نماز پڑھی کر قربانی دتی کر ان شان یا کو ہوا لبتا تو نہیں تیرا دشمن بے اولاد ہے مولا تو نے نانے نال وعدہ نہیں کیتا اللہ فرمایا ہوا دا کیتے مو کے تو نے نانے دے کئی من کر کئی دے پانی پوتر کئی دے چین کئی دے ساتن کئی دے دائیں تے اللہ کے بھی تیرا دشمن بے اولاد راسی بادشاہ فرمایا پتا تا کرو جن دے سڑی دے نے ہن ہون دے غازی آکے بچہ نہ سمجھے اسا ہاش بھی کہیں کچھ دھوکا نہیں لے دے اللہ کا ارادہ ہے دلیروں کا پسر ہے ہکی واری رکھ میں نہ بچڑا ہکی واری رکھ میں نہ بچڑا خیر ہوئی اللہ کا ارادہ ہے بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا عباس آکے اللہ کے دھوکے بسم اللہ کرا دھوکے نہ مارے ہوئے بٹانے گھندا میرے نال اللہ کا ارادہ ہے اللہ کا ارادہ ہے اللہ کا ارادہ ہے دلیروں کا
پسر ہے اللہ کا ارادہ ہے دلیروں کا پسر ہے جو اس سے الجھتا ہے وہ ڈھیروں کا پسر ہے سنو آپ نے سمجھائے بڑے کافیہ کراچی رائی نجف صحیح میں پنڈت آپ نے سمجھائے بڑے آتا بادشاہ اللہ کا ارادہ ہے میں ہمیں نہ پہ راضی ہیں اللہ کا ارادہ ہے دلیروں کا پسر ہے جو اس سے الجھتا ہے وہ ڈھیروں کا پسر ہے ارزق ذرا کتوں سے کہو پاس نہ آئے عباس کا شاگرد ہے شیروں